अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल इल्मन नाफ़िअ रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल आफ़ियत वल मुआफ़ा फ़िद दुनिया वल आखिरा आमीन सुम्मा आमीन। प्यारे अहलुल कुरान, हमारा कोर्स स्टार्ट है अल्हम्दुलिल्लाह रब के दर पर, यानी अल्लाह तबारक व तआला की दहलीज़ पर जाना। मगर कैसे? जैसे आदाब शरीयत में हमें सिखाए गए हैं। तो अल्लाह ताला से कुछ मांगने के आदाब हैं और उसमें वसीले इख्तियार भी किए जा सकते हैं कि अल्लाह ताला का क़ुर्ब हासिल करे। तो बेहतरीन वसीला जो हमें शरीयत में बताया गया वो ये है कि अल्लाह ताला को उसके प्यारे प्यारे नामों से पुकारना। और कुरान में भी इसका ज़िक्र है कि अल्लाह ताला फरमाता है और सब अच्छे नाम अल्लाह ही के हैं, सो उन्हीं के साथ तुम उन्हें पुकारो। चलिए, आज का जो अल्लाह का सिफाती नाम हम पढ़ेंगे, सबसे पहला वो है अल हकम। अल हकम का मतलब है फ़ैसला करने वाला, हुक्म देने वाला और ऐसा जज कि जो यानी अदल व इंसाफ पर मबनी फ़ैसला करे और उसको दुनिया की और कोई भी ताकत जो है इस कायनात की सही फ़ैसला और सही हुक्म जारी करने से रोक नहीं सकती। ये अल्लाह की मस्बत सिफ़ात में से है, यानी सिफ़ात मस्बता है। और अल्लाह ताला अल हकम के ज़रिए तमाम कायनात के फ़ैसले करते हैं और अल्लाह ताला ही करेगा क़यामत के दिन भी अपनी इस सिफ़त के वजह से तमाम फ़ैसले अल्लाह ताला जारी करेगा क़यामत के रोज़। अगला ख़ूबसूरत नाम अल्लाह का अल अदल। हकम के साथ ही अल अदल अल्लाह का नाम है। देखें कि इंसाफ़ करने वाला, और इंसाफ़ कैसा करने वाला? बराबरी के साथ, किसी की भी ज़ाती कमी बेशी को मद्देनज़र ना रखते हुए उसके साथ बराबरी का फ़ैसला करने वाला। हम मुआशरे में इस कदर ख़राबियों का शिकार हो चुके हैं कि हम लोग जब कभी फ़ैसला करते हैं तो हमारे, यानी अल्लाह हमें मुआफ़ करे, हुक्म तो हमें दिया गया है कि फेवरिज़म से बचा जाए। तो यहाँ अल्लाह वो है जो कि अदल व इंसाफ पर मबनी फ़ैसले करता है और बराबरी के फ़ैसले करता है। सही पूरा का पूरा अजर अल्लाह देने वाला है। तो ये अल्लाह की बड़ी ख़ूबसूरत सिफ़त है अल अदल, यानी बराबरी करने वाला। अल लतीफ़, अल लतीफ़ अल्लाह ताला की बड़ी ख़ूबसूरत सिफ़त है और ये सूरह मुल्क में भी आई है। इसके साथ अल लतीफ़ और अल ख़बीर, ये दो सिफ़ात अल्लाह ताला की इकट्ठी आई हैं। यानी नरमी करने वाला और ख़बरगिरी करने वाला, इंतहाई बारीक बीनी से बंदों के दिलों का हाल जानने वाला और उसके बाद उनके साथ इंतहाई नरमी का सलूक करने वाला। कभी इंसान जब कभी डिप्रेशन में चला जाता है या किसी तकलीफ़ की वजह से मायूस हो जाता है तो फिर उसका दिल चाहता है कि कोई इसके साथ नरमी से बात करे या उसके दिल को दिलासा दे। तो अल्लाह का ये ख़ूबसूरत नाम इंसान के लिए सहारा है। अल्लाह का ये सिफ़ाती नाम जो है अल लतीफ़, क्योंकि अल्लाह ही दिलों के भेद जानने वाला है बड़ी बारीक बीनी से। और फिर अल्लाह अपने बंदे के साथ बड़ी ही नरमी का फ़ैसला करता है। तो अल लतीफ़ और उसके साथ अल्लाह का नाम अल ख़बीर, यानी जिससे कोई भी चीज़ जो है वो पोशीदा नहीं है, कोई भी ख़बर ऐसी नहीं है जो उस रब को ना हो, चाहे वो सोचों की हो, अमाल की हो और इंसान की कारकर्दगी की हो। हर तरह की ख़बरगिरी रखने वाला, पूरी कायनात की, इंसानों की ज़िंदगी की, सोचों की, कौन है? अल ख़बीर, यानी अल्लाह ताला का ये सिफ़त जिसके एतबार से अल्लाह सब की ख़बर रखता है। फिर है अल हलीम। अल हलीम जो है वो है बुर्दबारी, बड़ा तहम्मुल। ये अल्लाह की सिफ़त बड़ी खूबसूरत है कि अल्लाह इतना तहम्मुल वाला है कि अपने बंदे को फ़ौरन से सज़ा नहीं देता, अज़ाब देने में जल्दी नहीं करता। अपने बंदे के साथ बुर्दबारी और सब्र और तहम्मुल के साथ अल्लाह सलूक करता है और उसको टाइम देता है कि वो उसकी तरफ पलट आए और उसकी
اسی صفت کی وجہ سے کائنات میں آج انسان کا وجود باقی ہے، ورنہ جتنی ہم نافرمانیاں کرتے ہیں تو اللہ کی ذات جس طرح قہار اور جبار ہے، وہ تو ایک منٹ میں یعنی اپنے نافرمانوں کو سزا دینے والا بھی ہے۔ تو الحلیم یعنی اپنے بندوں کے ساتھ ہر حال میں بردباری اور صبر اور تحمل کے ساتھ ان کو یعنی ان کی نگہداشت کرے، ان کی دیکھ بھال کرے، انہیں ٹائم دے کہ اس کے بندے جو ہیں اس کی اس حلیمی صفت کی وجہ سے واپس اس کی طرف پلٹ آئیں اور اس کی نافرمانی سے بچیں۔ اگلی اللہ تعالیٰ کی صفت ہے العظیم۔ العظیم کا مطلب ہے سب سے بڑی شان والا، سب سے بڑی حکومت والا، سب سے زیادہ غلبے والا، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کی ذات۔ اللہ تعالیٰ العظیم ہے۔ عظیم جو ہے آپ کو پتہ ہے بڑے کو کہتے ہیں، اور ایسا بڑا جس کی مقابل کوئی اور بڑا نہ ہو۔ تو اللہ ہی وحدہ لا شریک ہے اور اللہ ہی عظیم ہے۔ اللہ تعالیٰ کی کوئی ساتھ شریک نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ بابرکت عظیم ذات ہے، بڑی ذات ہے، اور اس کے مقابل کسی کا کوئی رتبہ نہیں۔ آگے چلتے ہیں۔ الغفور۔ الغفور کا مطلب ہے بخشنے والا، اتنا یعنی کہ بخشنے والا اور معاف کرنے والا ہے کہ اللہ کی یہ صفت بڑی بار قرآن میں یعنی اسی نام اور اسی صفت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا آیات میں ذکر آیا ہے کہ اللہ اپنے بندوں پر غفور الرحیم ہے۔ اللہ غفور اور رحیم ہے۔ آپ ایک بار غلطی کریں، دو بار غلطی کریں تو کسی بھی دوسرے انسان کو آپ پہ غصہ آ ہی جاتا ہے، اور پچھلی غلطیاں یاد دہانی کرا ہی دی جاتی ہیں انسانوں کے ذریعے، لیکن اللہ تعالیٰ وہ ہے اپنے بندے کو بخشنے والا، اس کے گناہوں کو معاف کرنے والا، کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے کیے گئے بڑے سے بڑے گناہ کو اس کے نامہ اعمال سے مٹا دینے والا ہے، ختم کر دینے والا ہے، اس طرح سے ہے کہ جیسے وہ کبھی اس نے گناہ کیے ہی نہیں۔ اتنی خوبصورت صفت ہے اللہ کی، اور اتنا اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بردبار ہے، حلیم ہے کہ اپنے بندے کے ساتھ وہ بخشش والا، غفوریت والا اپنا معاملہ کرتا ہے۔ تو اللہ کا خوبصورت نام الغفور۔ اس کے بعد نیکسٹ چلتے ہیں الشکور۔ اچھا، ہر نا کوئی انسانوں میں اگر آپ یہ دیکھیں نا تو بڑے ہم لوگ حریص ہوتے ہیں کہ اگر ہم کوئی نئے کام کریں نا تو ہمیں بڑی جلدی جلدی اس کا اجر ملے، اور بڑا زیادہ زیادہ اپریسیشن ملے، اور بڑے لوگ اس کی تعریف کریں۔ لیکن انسان کی جو یہ نفسانی خواہش ہے، حرص ہے کہ کوئی اس کی قدر کرے، کوئی اس کی تعریف کرے، یہ اس کو سیٹسفائیڈ کرنے کے لیے اور ان لمیٹڈ سیٹسفائیڈ کرنے کے لیے یہ اللہ کا صفاتی نام ہے الشکور، جو کہ اپنے بندے سے اتنی محبت کرتا ہے کہ وہ ایک پانی پلانے پر بھی اس کو اجر دیتا ہے، اس کی قدر کرتا ہے۔ اگر کوئی فرض نماز ہی قائم کرتا ہے فائدہ اس کا اپنا ہو رہا ہے، لیکن اللہ کیا ہے؟ الشکور، اس کے تمام کاموں کی قدر کرنے والا ہے۔ تھوڑی سی محنت پر بہت سا اجر دے دیتا ہے ہمارا رب، اور بہانے ہیں اللہ تعالیٰ کے چھوٹے چھوٹے کاموں میں بخشنے کے اپنے بندے کو۔ تو پیاری سسٹرز، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی اس صفت ہی کی یعنی مثل ملے ہماری زندگی کے معاملات میں، کہ وہ ہماری چھوٹی چھوٹی محنتوں کی، چھوٹی چھوٹی ایفرٹس کی، ہمارے وقت کی اللہ قدر کرے، اور وہی بہترین قدر کرنے والا ہے اور اس کا اجر دینے والا ہے۔ تو کیا ہے اللہ کی صفت؟ الشکور۔ تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنی اس صفت کے مطابق ملے۔ العلیو یعنی بلند، جو ساری مخلوق سے بلند ہے، بلند و بالاتر ہے، اور اس کے مقابل کوئی بھی نہیں ہے۔ آیت الکرسی میں بھی اللہ تعالیٰ کی اس صفت کو یعنی کہ بیان کیا گیا ہے کہ هو العلی العظیم۔ تو اللہ تعالیٰ بڑا ہی بلند ہے، اور جو بلند مرتبے والا ہوتا ہے اس کی عزت و تکریم اور اس کے احکامات کو فالو کرنا ہر ایک پر فرض بن جاتا ہے، اور وہ تو ہمارا مالک ہے۔ تو العلی، الکبیر، بہت بڑا، جس کی شان و جلال کے سامنے باقی سب حقیر ہیں۔ دیکھیں، ایک ہوتا ہے بڑا اور ایک ہوتا ہے بہت بڑا، تو وہ کون ہے؟ الکبیر اور اللہ، یعنی اللہ
اللہ کی یہ صفت ہے کہ اللہ سب سے بڑا ہے۔ پیاری سسٹرز، آج کی یہ مختصر سی سٹنگ جو ہے یہیں پر اختتام پذیر ہوئی۔ اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اپنی ان تمام صفات کی بدولت میری اور آپ کی تمام دنیا اور آخرت کی مشکلات جو ہیں ان کو ختم کرے، اور ہماری خامیوں کو اللہ تعالیٰ اپنی ان صفات کی بدولت، اللہ کو اس پکارنے کی بدولت اللہ تعالیٰ اس کو ہماری خوبیوں میں بدل دے، اور ہماری ذات کی کمیاں جو ہیں اللہ دور فرما دے، اور دور فرمانے کے لیے صرف ہماری یہی نیت ہے کہ اللہ اپنی بارگاہ میں ہم سب کو قبول فرما لے۔ آج کی کلاس اتنی تھی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ اچھے طریقے سے اللہ کے نام جو ہے ان کو سمجھ چکے ہوں گے، ان کو یاد کیجئے اور اپنی زندگی میں اپنی دعاؤں میں شامل کیجئے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی پیاری سسٹرز۔